دوستو کچھ سوشل میڈیا پر ایسی ویڈیوز شاید آپ کی نظر سے بھی گزری ہو جس میں یہ کہا جاتا ہے کہ الدیث علماء شیخ صالح الفوزان کی بہت قدر کرتے ہیں لیکن شیخ صالح الفوزان جب ان سے مذاہب کی تقلید کی بات کی جاتی ہے یا حنفی شافعی مال کی کی بات کی جاتی ہے تو یہ کہتے ہیں کہ آپ حنفی شافعی مال کی اور حمبلی بن سکتے ہیں اور یہ مذاہب کی پیروی ان کے نزدیک جائز ہے اس گفتگو میں ہم آپ کو یہ بتانے کی کوشش کریں گے کہ جس مذہب کو شیخ صالح الفوزان حق سمجھتے ہیں وہ اس کی ترجمانی ہمیشہ کرتے ہیں جی ہاں آج کچھ لوگ دین کی بنیاد مسلکی رائے پر رکھتے ہوئے نظر آتے ہیں اور جب ہم ان سے اتباع رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی بات کرتے ہیں تو فوراً یہ کہہ دیتے ہیں کہ جناب شیخ صالح الفوزان جیسے علماء بھی تو تقلید کے قائل ہیں لیکن سوال یہ پیدا ہوتا ہے دوستوں جو ہم آپ کو بتانا چاہتے ہیں کہ کیا شاخ الفوزان حفظ اللہ اندھی تقلید کے قائل ہیں وہ کس تقلید کے قائل ہیں ہم آج آپ کی خدمت میں پیش کریں گے کیا وہ حدیث کے خلاف بھی اپنے مسلک کی پیروی کرتے ہیں جیسے کہ بہت سارے مذاہب کے ماننے والے کرتے ہیں کیا شیخ صالح الفوزان اگر ان کے سامنے قرآن و حدیث آ جائے اور مذہب کی بات کی جائے تو وہ مذہب کی بات کو ترجیح دیتے ہیں یا پھر قرآن و حدیث کو ترجیح دیتے ہیں اگر ہاں تو پھر ایک خاص فتوہ ہم آپ کی خدمت میں پیش کریں گے جو انہوں نے شخص الفوزان سے پوچھا گیا کہ ولی کے بغیر نکاح صحیح ہوتا ہے یا نہیں تو انہوں نے کہا باطل ہے اس کو باطل قرار دیا اب حالانکہ یہ رائے احناف کی رائے ہے مفتی طارق مسعود یا دیگر علماء احناف کے ان کے یہاں یہ مذہب ہے کہ اگر کوئی لڑکی ولی کی اجازت کے بغیر نکاح کر لے یہ حنفی مذہب میں جائز ہوتا ہے لیکن شخص علیہ الفوزان یہ کہتے ہیں کہ اگر کوئی لڑکی ولی کی اجازت کے بغیر نکاح کر لے تو وہ دراصل ہم آج آپ لوگوں کو ایک چھوٹا سا آئینہ دکھانے کی کوشش کر رہے ہیں جو یہ سمجھتے ہیں کہ مذہب ہی دین ہے چاہے وہ حدیث کے خلاف ہی نہ کیوں نہ ہو شیخ صالح فوزان کی پہلے میں آپ کو آواز سنوا دوں انہوں نے ان سے کیا سوال کیا گیا فضیلت, الشیخ فضیلت ملت شیخ, ملت شیخ سے ملت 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 پوچھا ملت گیا مرد آپ ایسے لوگوں کا کیا رد کریں گے وہ لوگ جو کہ یہ کہتے ہیں کہ بجواز تزویج المرادون اذن ولیہا اور وہ خاص طور پر ہنفی ہیں ہنفی مذہب میں یہ بات رائج ہے جوازی تزویج المرأتی دون اذن ولیہا بدون اذن ولیہا کہ آپ ولی کی اجازت کے بغیر حنفی مذہب میں نکاح جائز ہے یہ ہمیں پتہ ہے ہم سے بہت سارے لوگ پوچھتے ہیں ہم جب ان کو کہتے ہیں کہ شیخ صالح الفوزان کا فتوہ ہے تو انہیں یقین نہیں آتا آپ یہ کہتے ہیں کہ نہیں شیخ صالح الفوزان تو کہتے ہیں کہ سارے مذاہب حق پر ہیں اب وہ کس طرح حق پر سمجھتے ہیں اس گفتگو میں شاید آپ کے دل میں اتر جائے بات لکھے ہم ان ہنفیوں کا رد حدیث سے کریں گے جب جب اندھ مقلدین تقلید کی بات کریں گے ہم ان کا جواب قرآن و سنت سے دیں گے کسی سے لڑیں گے نہیں کسی سے بھیڑیں گے نہیں کسی کے خلاف نازب الفاظ نہیں کہیں گے کسی کو تنز طنزی جملے یا اس کی شان میں گستاخی نہیں کرنے کی کوشش کریں گے بلکہ اسے محبت سے سمجھانے کی کوشش کریں گے اتبعو ما ایک تبرمربم ربکم ولا تتبعو من ہی اولیاء شیخ صالح الفوزان کیا فرما رہے ہیں آپ علیہ السلام کی یہ حدیث لا نکاح الا بھی ولی ولی کی اجازت کے بغیر نکاح نہیں ہوتا شاہد عادل. اب وہ گواہ بھی چاہیے اس میں نعم, نعم. تو یہ شخص علیہ الفوزان کی آواز آپ نے سنی اب میں اپنی گفتگو کو جاری رکھتا ہوں تو انہوں نے شخص علیہ الفوزان نے اس نکاح کو وہ یہ کہتے ہیں هذا النکاح باطل لئنہو خلاف الحدیث والنکاح لا يصح الا بولی شیخ صالح الفوزان نے فرماتے ہیں یہ نکاح باطل ہے کیونکہ یہ حدیث کے خلاف ہے اور نکاح ولی کے بغیر درست نہیں ہوتا یہ نورن علی الدرب شیخ صالح الفوزان کہ فتاوہ میں سے منہ آپ کی خدمت میں پیش کیا ہے اسی طریقے سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے نکاح و ولی اور دو عادل گواہوں کے بغیر نہیں ہوتا لیکن حنفی مذہب میں ولی کی اجازت کے بغیر بھی نکاح ہو جاتا ہے اب دوسری روایت بھی آپ سمات فرما لیے جو عورت اپنا نکاح ولی کے بغیر کرے اس کا نکاح باطل ہے باطل ہے باطل ہے یہ ابودعود اور حدیث ہے اس مختصر سے فتوے سے کم از کم ایک بات عام آپ تک پہنچانا چاہتے ہیں وہ یہ کہ شیخ صالح الفوزان حفظہ اللہ اندھے مقلد نہیں ہیں اندھی تقلید کے قائل نہیں ہیں تو وہ شاید اگر اندھی تقلید کے قائل ہوتے تو وہ یہ کہہ دیتے کہ اس عورت کا نکاح تو بالکل صحیح ہے کیونکہ اس نے اپنے مسلک کے رائے کے مطابق مثلا مسلک کے مذہب کے مطابق یا مسلک کے علماء کے فتاوجات کے مطابق عمل کیا ہے لیکن انہوں نے کیا ایسا کہا نہیں انہوں نے سریع الفاظ میں حدیث کو فیصلہ کن معیار بنایا وہ شخص جو یہ کہتا ہے کہ چاروں مذاہب میں سے کسی ایک مذہب کی اگر آپ پیروی کر لیتے ہیں وہ شخص آپ کو سری الفاظ میں حدیث کو معیار بنا کر کہتا ہے لا نکاح اللہ بھی ولی اب آپ اندازہ کیجئے چاہے کسی مسلک اور کسی مکتب فکر سے آپ کا تعلق ہے ہم آپ کو آپ کے مذہب کے حوالے کرتے ہیں لیکن ہم آپ سے یہ ضرور درخواست کریں گے کہ ہم یہ کہیں گے کہ اتباع رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو آپ جس طرح سے شیخ صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث کو معیار بنایا قرآن و سنت کو معیار بنایا اور اس فتوے کو رد کر دیا جو کہ آپ کے یہاں رائج ہے حالانکہ جواب یہ ہو سکتا تھا کہ جناب فلانے مذہب یا فلانے دارالعلوم یا فلانے قبیلے کے یا فلانے امام بحیف کے ماننے والوں کے یہاں یہ تو شیخ سے اگر کوئی یہ کہہ دیتا کہ آپ حنفی مذہب کے تو کہتے ہیں کہ حنفی مذہب کو آپ قائل ہیں تو حنفی مذہب کے شیخ صالح الفوزان قائل ضرور ہیں لیکن قرآن و حدیث کی جب بات آتی ہے تو وہ حنفی مذہب کو چھوڑ دیتے ہیں اور یہی ہم کہتے ہیں کہ آپ اگر حنفی رہنا چاہتے ہیں آپ حنفی رہیں لیکن قرآن و سنت کو اپنا لیجئے چاہے وہ توحید کے بارے میں ہوں چاہے وہ نماز روزے کے بارے میں ہوں چاہے وہ حج کے بارے میں ہوں چاہے وہ نکاح کے بارے میں ہوں اب ہمارے یہاں تو یہ عام ہو گیا ہے کہ شیخ صالح الفوزان نے یہ فرمایا ہے اور اہل حدیث یہ فرماتے ہیں اہل حدیث علماء کبھی بھی کسی خاص مکتب فکر کی ترجمانی نہیں کر رہے ہوتے ہیں اور یہی ہے اتباع سنت یہی ہے علم کی دیانتداری یہی ہے اندھی تقلید سے انکار اور رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی بات کو سب سے اونچا مقام دینا یہی ہے شان سعودی عرب کی علماء اور مشایخ کی دوستو بھائی اور بہنوں تو جو لوگ شیخ علیہ وسلم کے اقوال کو مسلکی دفاع کے لیے استعمال کرتے ہیں وہ پہلے ان کے فتاوہ کو پڑھیں اینکتار کے تاثب کے اینکتار کے پڑھیں جو فقہی اقوال پر نہیں ہوتے بلکہ خالص اور خالص قرآن و سنت پر مبنی ہوتے ہیں یاد رکھیں ہم کسی کے مقلد نہیں ہیں ہم اتباع رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی پیروی کرنے والے ہیں دعوت دیتے ہیں اور آپ سے یہی کہیں گے اتبعو ما انزل علیکم من ربکم ولا تتبعو دونیہ علیاء قلیل اماتتک یہ جو قرآن کریم کی آیت ہم نے پڑھی ہے اس سے آپ اپنے علماء سے پوچھیں کہ اللہ رب العالمین نے تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم یا ہم لوگوں کے لیے حکم دیا ہے کہ اتبعو اس چیز کی پیروی کرو جو نبی پر نازل ہوئی ہے صالح الفوزان نے بھی اسی کی پیروی کری جو کہ نبی پر نازل ہوئی ہے قرآن اور حدیث پر اگر شخص الفوزان مقلد ہوتے تو یہ کہتے تھے کہ یہ نکاح تو صحیح ہے تو دین میں نجات شخصیت پرستی مذہب پرستی اور تعصب پرستی اور اندھی تقلید سے نہیں ہے بلکہ سنت پرستی اختیار کرو گے تو نجات پاؤ گے قرآن و حدیث کو معیار بنا لو نہ کہ فقی اختلافات کو ایک دوسرے سے لڑنے اور جھگڑنے کی وجہ بنا لو شیخ صالح الفوزان ہو شیخ عبدالعزی بن باس ہو شیخ محمد السلمین ہو شیخ عبدالعزاد الشیخ ہو سعد الخسلان ہو یا کوئی بھی عالم ہو سعودی عرب کا جب بات آتی ہے ان کو کہا جاتا ہے کہ یہ حنفی مذہب میں ہیں اور قرآن و سنت یہ ہے تو شیخ صالح فوزان نے جس طریقے سے حنفی مذہب کو کہا کہ نہیں ہم ان کی ان کا جواب حدیث سے دیں گے تو اہل حدیث بھی آپ کو اگر جواب دیتے ہیں حدیثی سے دیتے ہیں اب یہ آپ کی مرضی ہے آپ کو شخص علیہ الفوزان کا جواب بھی برا لگ سکتا ہے اور اہل حدیث علماء کا بھی جواب برا لگتا ہوگا لیکن مجھ جیسے شخص کو جب میں دیوبندی ہوا کرتا تھا جب میں حنفی ہوا کرتا تھا تو مجھے تھوڑے دن کے لیے برا لگتا تھا لیکن الحمدللہ اللہ کا شکر ایسود رمہ آنے کے بعد شخص علیہ الفضان نے یا شیخ ابوالصب باز نے انہوں نے ایک اصول بتایا ہمیں اور یہ کہ جو بات قرآن و حدیث سے ٹکرا ہے آپ کو پرواہ نہ کرنی چاہیے کہ کس کی یہ بات ہے ماہ مکان اسے چھوڑ دیجئے اور اس چیز پر عمل کر لیجئے اس فتوے پر عمل کر لیجئے اس بات پر عمل کر لیجئے جو قرآن اور حدیث کے اہم مطابق ہو ہم اسی کی دعوت دیتے ہیں اگر یہ دعوت آپ کو پسند ہو تو اس چینل کو سبسکرائب بھی کریں اور دوسروں کے ساتھ اسے شیئر بھی کریں شکریہ